بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل دا فیشن ورلڈ. تو فرینڈس، کیسے ہیں آپ لوگ؟ آئی ہوپ کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، ہمیشہ خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. تو فرینڈس، چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب. آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو دکھانے والی ہوں بہت ہی پیارے اور خوبصورت سے ہینڈ کروچیٹ بیبی پونچو کے ڈیزائنز. آپ دیکھ سکتے ہیں فرینڈس، بہت ہی خوبصورت، بہت ہی پیارے سے بیبی پونچو کے ڈیزائن ہیں یہ. ہینڈ کروچیٹ ونٹر سیزن کے لیے، سردی سے بچنے کے لیے بیسٹ ہیں، بہت ہی خوبصورت لگ رہے ہیں. یہ ہینڈ نیٹنگ ہے، لیکن زیادہ تر آپ کو اس میں ہینڈ کروچیٹ پیٹرنس ملیں گے جو کہ بہت ہی پیارے لگتے ہیں. کچھ آپ کو اس میں ہوڈیز کے ساتھ ملیں گے اور کچھ آپ کو اس میں ود آؤٹ ہوڈیز ملیں گے. یہ دیکھیں، جینس کے ساتھ شرٹ پہنی ہو ساتھ میں اگر یہ پونچو لیا ہو تو سردی سے بھی بچت رہتی ہے اور اسٹائلش بھی لگتے ہیں، خوبصورت بھی لگتے ہیں. تو فرینڈس، میری ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کائنڈلی جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں دیے گئے بیل آئکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے اور آپ لوگ اسی طرح سے میری نیو ویڈیوز کو دیکھ سکیں اینڈ نیو آئیڈیاز حاصل کر سکیں. اگر ویڈیو اچھی لگ رہی ہو تو لائک ضرور کیجیے گا، ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے گا اینڈ کامنٹ بھی کیجیے گا، اینڈ مجھے ضرور بتائیے گا آپ لوگوں کو میری آج کی یہ ویڈیو کیسی لگی ہے. بیبیز پونچو کے یہ خوبصورت پیٹرن، خوبصورت ڈیزائنز آپ کو کیسے لگے ہیں اور کیا آپ مزید اس طرح کے پیٹرنس دیکھنا چاہیں گے، مزید پونچو کے ڈیزائن دیکھنا چاہیں گے، تو ابھی آپ مجھے کامنٹ سیکشن میں میسج کر کے بتا سکتے ہیں. آپ لوگوں کی ریکویسٹ کا ضرور پورا کیا جائے گا. فرینڈس، آپ لوگ ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا اور اب میں اجازت چاہوں گی آپ لوگوں سے، نیکسٹ ویڈیو لے کر آؤں گی آپ لوگوں کے لیے بہت جلد. جب تک کے لیے دیکھتے رہیے دا فیشن ورلڈ. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.